अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। थोड़ी देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक हुक्मनामा जारी किया गया है। नेशनल बैंक के 11,000 से ज़ायद वो पेंशनर्स जिनकी पेंशन की अदायगी के मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फ़ैसला दिया गया था। उस फ़ैसले के कुछ पोर्शन के ऊपर इम्प्लीमेंट हुआ, यानी कुछ मुलाजमीन को पेंशन की अदायगी दी गई। 800 या 900 के करीब मुलाजमीन हैं और बाकियों की पेंशन की अदायगी का जो प्रोसेस है उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये ऑर्डर दिया गया है। और इस ऑर्डर में अदालती फ़ैसले पे इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से कुछ ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के इस फ़ैसले को लिंक नहीं किया जा सकता मखसूस नशिस्तों के केस में। उसमें जो फ़ैसला हुआ है इसकी रीज़निंग क्या है या वजूहात क्या हो सकती हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरा इसी से मुतल्लिका मामला कि ये जो ऑब्ज़र्वेशंस हैं इसका मखसूस नशिस्तों के केस में क्या फ़र्क है, किस तरह से ये केस उस केस से अलग है, इसके ऊपर बात करेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मलिक शहजाद अहमद ख़ान पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच की जानिब से ये तहरीरी हुक्मनामा जारी किया गया है। इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो या अपडेट जो है वो आपको बर वक्त मिल सके। तो ये जो फ़ैसला या हुक्मनामा अदालती प्रोसीडिंग का जो नेशनल बैंक के 11,000 पेंशनर्स की पेंशन की अदम अदायगी के मामले के ऊपर जारी किया गया है, इसमें यह कहा गया है कि इनफरादी शख्सियात या एंटिटीज़ के पास अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद के अलावा और कोई चारा नहीं है। सदर नेशनल बैंक अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद के लिए एक सीनियर अफसर को फ़ोकल पर्सन मुकर्रर करें। फ़ोकल पर्सन पटिशनर्स की मुकम्मल अदायगी यकीनी बनाकर अमल दरामद रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पेश करें। फिर इस हुक्मनामे में यह भी कहा गया है कि जमहूरियत में कानून की हकमियत सिर्फ़ एक असूल नहीं बल्कि वह बुनियाद है जिस पर हुक्मरानी की कानूनी हैसियत टिकी हुई है। सुप्रीम कोर्ट को बतौर एपेक्स कोर्ट यानी बतौर सबसे बड़ी अदालत आइनी तशरीह, इंसाफ की फराहमी और आइन पर अमल दरामद का इख्तियार हासिल है। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले महज सिफारिशात या एडवाइज़री नहीं होते। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर अमल दरामद हर सूरत यकीनी बनाना होगा। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों को नज़रअंदाज या अमल दरामद में ताख़ीर करना ये आइनी ढांचे को चैलेंज करने के मुतरादिफ़ होता है। और अदालती फ़ैसलों पर अमल दरामद करना ये कर्टिसी नहीं बल्कि ये आइन की मंशा है। और अदालती फ़ैसलों पर अमल दरामद अदालती निज़ाम पर अवामी एतमाद को बरकरार रखने के लिए होता है। और इसमें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से भी कुछ ऑब्ज़र्वेशंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दी गई हैं। अच्छा, इस मामले को इसलिए मखसूस नशिस्तों के जो हालिया 8 जजेस का जो मुख्तसर अक्सरियती हुक्मनामा है उससे नहीं जोड़ा जा सकता, क्योंकि फिर इससे ये इम्प्रेशन जाएगा कि शायद ये कोई जुडिशल पॉलिटिक्स हो रही है, या एक पंजाबी का एक मुहावरा है कि कहना धी नू तो सुनाना नू नू। ये कोई इस तरह की सूरत हाल वो नहीं हो सकती। और सबसे बड़ी बात यह है कि मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर जो फ़ैसला दिया गया उसके बाद एक डेवलपमेंट भी हुई। एक डेवलपमेंट यहाँ पे ये होती है कि एक आइनी इदारा जिसने इम्प्लीमेंट करना था इस मामले पे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसने उस फ़ैसले के एक पोर्शन को इम्प्लीमेंट किया 39 अरकान के हवाले से, जबकि जो बाकी 41 अरकान का इशू था उसके ऊपर जो पेचीदगियों का सामना इलेक्शन कमीशन को करना पड़ा, उस मामले पे उसने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया और ये कहा कि हमें ये कॉम्प्लिकेशंस, ये मुश्किलात पेश आ रही हैं। और उस मामले पे अब जजेस जो हैं वो जो 8 जजेस जिन्होंने अक्सरियती फ़ैसला दिया था, जिसकी डिटेल रीज़निंग अभी आना बाकी है, वो इस वक्त छुट्टियों के ऊपर हैं और तफसीली वजूहात आएंगी तो हो सकता है उसमें बहुत सारी जो ये सवालात उठ रहे हैं इसका हमें कोई ना कोई जवाब मिल जाए। और सबसे अहम बात यह है कि इस मामले के ऊपर पार्लियामेंट एक कानून बना चुकी है और वो कानून जो है वो उस पर इम्प्लीमेंट हुआ। उस कानून को अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर रखा हुआ है और अभी ये तय होना है कि ये जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट गो के पार्लियामेंट कॉम्पिटेंट है, कानून बना सकती है। और ऐसी बहुत सारी मिसालें माजी में मौजूद हैं जहाँ पे पार्लियामेंट ने कोई कानून बनाया और उसको सुपीरियर कोर्ट से जब वो मामला चैलेंज हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ने ये होल्ड किया कि पार्लियामेंट कॉम्पिटेंट है
آپ ہمارے سامنے ایک مثال پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کی ہے. گو کہ عمر عطا بندیال جو ہے وہ اس کو سٹے رکھ کے بیٹھے رہے. اس کے اوپر بھی بہت زیادہ کرٹیسزم ہوا کہ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون کو اس طرح سے سٹے رکھ کے نہیں بیٹھا جا سکتا, لیکن اس کو بھی قانون کے یا آئین کے خلاف قرار نہیں دیا گیا اور پھر بعد میں اس کو ایک ویلڈ لا قرار دیا گیا. بہت سارے ایسے قوانین ہماری جوڈیشل ہسٹری میں موجود ہیں جہاں پہ کسی عدالتی فیصلے کو کے بعد کوئی ایسی قانون سازی کی گئی جس کے بعد وہ قانون جو ہے وہ اس قانون کے ذریعے وہ عدالتی فیصلہ جو ہے وہ پریکٹیکلی غیر مؤثر ہو گیا. جیسے کہ ہمارے سامنے آرٹیکل 62(1)(f) کی مثال موجود ہے, جہاں پہ یہ نہیں لکھا ہوا تھا آرٹیکل میں کہ اگر کوئی ممبر پارلیمنٹ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت ڈسکوالیفائی ہوگا تو اس کی نااہلی کی میعاد کیا ہوگی. تو سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہہ دیا کہ یہ نااہلی جو ہے وہ تاحیات ہے. پھر وہ عمر عطا بندیال جنہوں نے وہ فیصلہ لکھا تھا, بعد میں پھر وہ ایک اور کیس میں فیصل واوڈا کیس میں یہ کہتے رہے کہ جی یہ بڑی ڈریکونین پروویژن ہے, بڑی خونخوار پروویژن ہے. تو اس کو زیادہ خونخوار تو ہماری عدلیہ اور بالخصوص عمر عطا بندیال صاحب سے کہ تحریر کردہ اس فیصلے کے ذریعے بنایا گیا. تو پھر بعد میں قانون آیا اور اس قانون کے ذریعے اس عدالتی فیصلے کو غیر مؤثر کیا گیا. اسی طرح سے اور بھی مثالیں موجود ہیں جہاں پہ پارلیمنٹ نے ایک قانون کے ذریعے جو ہے وہ کسی سپریم کورٹ کی جانب سے طے کردہ کسی اصول کو جو ہے وہ غیر مؤثر کیا ہے. تو اب جہاں پہ ایک طرف لا آ چکا ہے اور اس لا کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے, مخصوص نشستوں کے معاملے کے اوپر تفصیلی وجوہات یا ڈیٹیل ریزننگ ابھی آنا باقی ہیں, اور مخصوص نشستوں کے معاملے کے اوپر جس طرح سے 2 ججز کی جانب سے اختلافی نوٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو آئین کے متعلقہ شقیں ہیں ان کو معطل کیے بغیر وہ ریلیف نہیں دیا جا سکتا تھا پاکستان تحریک انصاف کو, جو ریلیف پاکستان تحریک انصاف کو سپریم کورٹ کے اس اکثریتی فیصلے کی وجہ سے ملا ہے. اور پاکستان تحریک انصاف اس کیس میں نہ فریق تھی نہ ہی ان کا یہ تقاضا یا مطالبہ تھا کہ یہ نشستیں ہمیں دی جائیں. اور اس کے اوپر آج تو پارلیمنٹ میں بلاول بھٹو نے بھی بڑی بات کی ہے, انہوں نے تقریر کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ تو مخصوص نشستیں یا جو فیصلہ اس طرح سے سپریم کورٹ نے کر دیا ہے کہ جیسے کسی کو ٹافیاں بانٹی جا رہی ہوں. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری عدلیہ کی خوبصورتی ہے کہ یہ نہ صرف کیسز سنتی ہے, فیصلے کرتی ہے, بلکہ ساتھ ڈیم بھی بناتی ہے. ثاقب نثار کو بھی انہوں نے بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جو پارلیمنٹ میں کی گئی تقریر ہے. تو یہ اس کیس کو نیشنل بینک کے ملازمین کے پینشن کے کیس کے ساتھ ریلیٹ نہیں کیا جا سکتا. دونوں کے فیکٹس مختلف ہیں اور بالخصوص وہاں پہ مخصوص نشستوں کے معاملے کے اوپر پارلیمنٹ کا ایک قانون اب بن گیا ہے اور اب پہلے ڈیسائیڈ ہونا ہے کہ وہ قانون جو ہے وہ اس کو چیلنج ہو گیا ہے سپریم کورٹ, اس نے اگر اس کو ٹیک اپ کیا تو پھر اس معاملے کو بھی دیکھا جائے گا کہ پارلیمنٹ گو کہ بہت ساری جو عدالتی فیصلوں میں یہ اصول طے کیا جا چکا ہے. ایون اطہر من اللہ صاحب, منصور علی شاہ صاحب, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, ان کا ایک اوپینین رہا ہے, عدالتی فیصلے موجود ہیں کہ پارلیمنٹ کمپیٹنٹ ہے, پارلیمنٹ قانون بنا سکتی ہے. تو ایسی صورتحال میں جب یہ لا چیلنج ہوا ہے اور وہ عدالتی فیصلہ اگر جو کہ بالکل کلیئر لگ رہا ہے کہ پارلیمنٹ نے قانون سازی کے ذریعے اس فیصلے کو غیر مؤثر کر دیا ہے, تو ایسی صورتحال میں ایک طرح سے محاذرائی کا تو ہمیں ماحول لگ رہا ہے, لیکن الٹیمیٹلی جوڈیشری نے اس معاملے کو اب ڈیسائیڈ کرنا ہے اور ڈیٹیل ریزننگ شاید ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ بہت ضروری ہو گیا ہے کہ مخصوص نشستوں کے معاملے کے اوپر تفصیلی وجوہات دی جائیں تاکہ واضح ہو کہ سپریم کورٹ نے کن گراؤنڈز کی بنیاد کے اوپر یہ نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دی ہیں, کیا وجوہات بتائی گئی ہیں, کیوں پاکستان تحریک انصاف کو وہ ریلیف جو انہوں نے مانگا ہی نہیں وہ ان کو تھما دیا گیا, اس کی ریزننگ کیا ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں. تو ایسی صورتحال میں اس پینشن والے ایک کیس کو کے ججمنٹ میں دی گئی کچھ آبزرویشنز کو ریلیٹ کرنا مخصوص نشستوں کے کیس میں میرے خیال میں یہ ارریلیونٹ ہے. فیکٹس دونوں کے بہت مختلف ہیں, وہاں پہ ایکٹ آف پارلیمنٹ یا قانون پارلیمنٹ کا موجود ہے, اور سب سے بڑی بات اگر یہ اس طرح کی آبزرویشنز کے ذریعے اس طرح سے اگر کوئی ماحول بنایا گیا تو پھر اس سے یہ امپریشن بھی آئے گا کہ شاید یہ کوئی جوڈیشل پالیٹکس ہو رہی ہے, یا جیسا میں نے آپ کو پنجابی کی مثال دی کوئی اس طرح کی صورتحال تو نہیں ہو سکتی. وہ کیس الگ ہے, یہ کیس الگ ہے,
تو اب یہ معاملہ جو ہے وہ بہرحال عدلیہ کے سامنے ہے. ریویو ہمارے سامنے آ چکا ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے ریویو فائل کیا گیا, مسلم لیگ نون کی جانب سے ریویو فائل کیا گیا, دیگر جو متاثرہ ہیں اس معاملے کے اوپر انہوں نے بھی اس پہ ریویو فائل کیا ہوا ہے. تو دیکھیں یہ معاملہ کس ڈگر جاتا ہے اور کس طرح سے یہ ایشو ریزالو ہوتا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.